बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इस्लामाबाद और सरा ज़यम अलानुर वज़ीर कतुन को फ़ारन मेडिकल ग्रेजुएट्स चुकुम तलबिलमान दी दागुई एहतजाज रवान दे द दुई सरा बमु खबरें कहूँ चुकुम फ़ारन मेडिकल ग्रेजुएट्स दी दागुई दे PMD से नाम मुतालबा सदा उदुई वले बार बार पे एहतजाज मुजबरा कीगी और दे सरा सरा दे PMD से मखता बार बार एहतजाजी मुजाहरों बावजूद दे दुई मुतालबा वाले न पूरा कीगी वजह सदा और दे सरा सरा दे PMD से लखवाच दुई कुमा दागा मुतालबा दा कदा पुरा नशवा न दुई चुकुम रावान ला अमल दे आगा वसई पदे मुख्तलिफ सीजन बाद दुई सरा खबरें कहूँ रज़ई दे मुंग सरा उसे मेडिकल ग्रेजुएट्स तलबा का PMDC से मुतालबा क्या है और क्यों बार बार एहतजाज पे मजबूर हो रहे हैं? सर सिर्फ एक मुतालबा है, सिर्फ एक मुतालबा है कि जो बच्चे 50% पे पास हैं, जिनके 200 में से 100 नंबर हैं या 100 से ऊपर हैं, उनको पास करें। कोई दुनिया का लाइसेंसिंग एग्ज़ाम ऐसा नहीं है जिसमें 50% से ऊपर हो। US है जिनसे आप पैसे मांगते हैं उनका भी 50% है, UK का भी 50% है। यहाँ के इनके जो अपने लोकल ग्रेजुएट्स हैं उनको 50% पे फाइनली हमने पास किया था, तो हमें क्यों 70% पे किया जाता है? और एक बात, हमें ना 60 चाहिए, ना 55 चाहिए, ना 51 चाहिए, हमें पूरा 50 चाहिए और 50 पे हमने पास करना है। अगर हमें पास ना किया, अभी AC साहब गए हैं, नहीं पास होता तो हम अभी बैक कॉल करेंगे YDA पंजाब को, पूरे पंजाब के सारे हॉस्पिटल्स हम बंद करवा देंगे। और ये मैं आपको पता है, आप शायद जानते हैं अच्छी तरह YDA पंजाब को, YDA पंजाब की पावर्स को भी, हम सारे हॉस्पिटल एक कॉल पे बंद करवाएंगे और हम ये कश्मीर हाईवे बंद करेंगे। हमारे पास सर इससे ऊपर कोई ऑप्शन नहीं है। किसी बच्चे ने किसी बच्चे से उधारे मांग के फीस दी थी तो कोई बच्चा उधारा किराया मांग के यहाँ पे आया हुआ है। किसी की माँ ने जेवर बेचा है तो किसी के बाप का घर गिरवी पड़ा हुआ है। नर्सों को तो यहाँ पे इजाज़त है ट्रेनिंग करने की, एक डॉक्टर क्वालिफाइड डॉक्टर जो 5 साल में बेचारा करोड़ रुपये लगा गया था उसको नहीं है। यहाँ पे 6.5 करोड़ रुपये इन्होंने इकट्ठा किया, 2750 बच्चा अपीयर हुआ था, 90 बच्चा पास कर दिया, 5 करोड़ 80 लाख रुपये का इनको प्रॉफिट हुआ है। तो वो कैसे हमें पास करेंगे? हम अपना हक छीनना भी जानते हैं और लेना भी जानते हैं। इंशाल्लाह आप हमारी आवाज़ बने, मेरी आप मीडिया वाले भाइयों से, तमाम मीडिया वाले भाइयों से साथ है PMDC के सामने कई दफ़ा एहतजाजी मुजाहरों के बावजूद आप लोगों का मुतालबा क्यों पूरा नहीं हो रहा? वजह क्या है? सर वजह ये है कि यहाँ पे कुछ हमारे ऐसे स्टेक होल्डर्स हैं जिनके अपने प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं। अगर बच्चे फ़ॉरेन में पढ़ने जाते हैं थोड़ी सी कम फीस में या किसी ऐसे कंट्री में जहाँ पे फ़ीस कम है तो इनके प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस बंद हो जाते हैं। तो इनकी अपनी अना है, वो कहते हैं ना कि अपनी अना के लिए तो आप दुनिया को भी भेज चढ़ा दें। इनकी अपनी अना है, अपनी अना की वजह से ये जो बेचारे बाहर से बच्चे आते हैं उनको जलील करना है ताकि उनके माँ बाप को हार्ट अटैक आता रहे, वो मरते रहें। आप यहाँ पे देखें इतने एजड लोग हैं, मेरी खुद की 31 ईयर्स एज है, मेरे से भी ज़्यादा एजड लोग बेचारे 40-40 साल के अभी तक एग्ज़ाम देते फिर। क्या वो बेचारे इतने काबिल नहीं हैं? वो फेल हैं। आप ये देखिए 27.5 में से 100 बच्चा था जो सिर्फ काबिल था जो पास हुआ है। PMDC ने अगर आप लोगों का ये मुतालबा पूरा ना किया तो आगे का लाएमल क्या होगा? सर आगे का लाएमल सिंपल ही है। अभी डॉक्टर मुदस्सिर अशरफी YDA पंजाब की मुझे कॉल आई थी प्रेसिडेंट की, उन्होंने मुझे कहा बेटा अगर आपको ये हाथ भी लगा देना किसी एक डॉक्टर को, सिर्फ मुझे नहीं कहा, और मैं आपके प्लेटफॉर्म से YDA पंजाब का स्पेशली डॉक्टर सलमान नसीब चौधरी, डॉक्टर आतिफ मजीद गुजर, डॉक्टर मुदस्सिर अशरफी का शुक्रिया अदा करता हूँ, तमाम चैप्टर्स YDA का जो अभी तक बेचारे मुझे कॉल्स कर रहे हैं। उन्होंने कहा ये नहीं कि सिर्फ मेरा, क्योंकि मैं YDA को, उन्होंने कहा किसी एक डॉक्टर्स या हमारी बहन का, इन्होंने उनकी तरफ मैली आंख से भी देखा, हम पूरा पंजाब बंद करेंगे और सड़कों पे आएंगे और उनको बताएंगे कि डॉक्टर की ताकत क्या है। ज़मूंगा एहतजाज मुतालबा दगा शे दे कि ज़मूंग चकम दे पासिंग क्राइटेरिया दा दे एग्ज़ाम आगा दे 50% ने ज़्यादा कड़ा 70% ते वरसवलो चे 70% क्राइटेरिया चिकमा दा आगा दे न दे USA दा न दे इंग्लैंड दा वो दुनिया के चरतम दे लाइसेंस एग्ज़ाम कीगी आगा हमेशा 50% कीगी और दे 10 उकड़ल چې زمونږ سره ډېره زیاتې وکړو. مخکې هغه چې کومه وه PMC چې پاکستان کم میډیکل کمیشن و پاکستان میډیکل کمیشن هغه په موږ باندې دا شی لګولی و، نو دغه قدر پټیل صاحب چې کوم و دا زمونږ سره په خپل اواز وځورېدلی و چې تاسو سره زیاتې دی. نو په اسمبلی فلور کې هم دا خبره کړې وه چې ستاسو سره دا زیاتې دی او دا شی د 50% شي. نو چې دوی حکومت رالو PMC ختمه شوه او PMDC راله نو دوی ولګېدل شی راکم کو 50% یې کو. هغه نه پس بیا د دوی کونسل رالو، کونسل شپږ کې یو فیصله کوي چې د PMC والا چې کوم شی کلدم شوی و هغه په شپې کې زمونږ باندې دوباره امپلیمنٹ کو کاپی پیسټ یې کو را باندې او زمونږ نه NRE نیشنل رجسټریشن ایگزام یې واخیستو NRE 1 او د عمره بچیان چې ته وینې چې دلته ولاړ دي په دې کې 2500 کسان اپیر شول او په 2500 کې 100 کسان پاس شول. نو زما د غسر حکومت نه دا خواسته چې آیا مطلب په 2500 کسانو کې 100 ډاکټرانو سبق ویلو چې دا امپوسیبل ده. دغه دا مقصد دی چې دی زمونږ سره ډېر زیاتې روان کړی دی او زیاتې یې کړی دی او زمونږ دا ډیمانډز دي اوس د ټولو مونږ اوس کشمیر هایوې بلاک کړی وه. دا ډیمانډ دی چې کم کسان
چې 50% نمبر یې وړي دي نو هغه کسان دا پاس کی او زمونږ د کرایټیریا 50% باندې دوباره اناونس کی بیا به موږ دې ځای نه ځو او که دی دې زمونږ د 50% نه راولي دا که شانتې 70% وي نو موږ به د دې ځای نه نه ځو موږ به احتجاج جاري وي پی ام ډي سي ته یو څو ځله احتجاجي مظاهرو باوجود د ستاسو مطالبه دوی ولې نه مني وجه څه ده وجه دغه ده چې دا یو پولیټیکل گیم روان دی او د ریونیو جنریشن خبره ده زمونږ داسې خبره وه چې 5000 روپۍ یو ایگزام کې دو 5000 نه سوا شو 7000 بیا 12000 اوس یې 20000 کو نو تاسو ما ته دا جواب راکې چې 2500 کسانو 20000 پر هیډ ایگزام ورکړی دی 2.5 کروڑ روپۍ دا دی د کېږي نو دی دا غواړي چې دا کسان پاس کړي دی وایي چې څومره ډېرې یې فیل کړي چې څومره ډېرې پیسې راشي مطلب د پی ام ډي سي مخې ته مکمل د تیارۍ سره راغلي چې د څو پورې تاسو دا مطالبه پوره شوې نه وي نو درنه به ورکوئ بالکل زمونږ فی الحال سټرایک ته که زمونږ مطالبه نه منل کېږي موږ به دا سټرایک په درنې کې کنورټ کوو मुतालबा एक सादा से यही है कि जो उन्होंने रिज़ल्ट अनाउंस किया है उसको री अनाउंस करें उसकी परसेंटेज कम करके क्योंकि उन्होंने 70% पे रिज़ल्ट अनाउंस किया है जिसमें जो पासेज परसेंटेज है वो काफ़ी कम है 3% और 4% ओनली आउट ऑफ 3000 ऑलमोस्ट स्टूडेंट्स में सिर्फ कोई 100-200 जो हैं स्टूडेंट्स ने पास किया तो मुतालबा हमारा यही है कि उसकी परसेंटेज कम करें ताकि जो पासेज की परसेंटेज है वो बढ़ जाए और बच्चे जो हैं वो डिसअपॉइंट ना हों क्योंकि बाहर से पढ़ के आते हैं 5-6 साल बाहर लगा के और पाकिस्तान में जब एक्सेप्टेंस नहीं होती है तो फिर डिप्रेशन डिसअपॉइंटमेंट के हमारा कंट्री पहले कुछ रखा नहीं इसमें ये वो और फिर लोग बाहर को भागना चाहते हैं तो हम चाहते हैं कि बाहर को ना भागें वी डू वांट टू सर्व आवर कंट्री बट वी वांट एक्सेप्टेंस फ्रॉम आवर कंट्री एज वेल इसी के सामने कई दफ़ा एहतजाजी मुजाहरों के बावजूद आप लोगों का मुतालबा क्यों पूरा नहीं हो रहा वजह क्या है असल में ये जैसे गवर्नमेंट चेंज होती है सेटअप्स चेंज हो जाते हैं हमारी पिछली गवर्नमेंट के साथ या पिछले पीएमसी के साथ या वट एवर दैट इदारा वाज उसके साथ डील होती है फिर हुकूमत चेंज होती है वो पिछला इदारा ख़त्म करके नया इदारा ले आते हैं जिसमें नए सरबराहान आ जाते हैं सब कुछ नया हो जाता है तो उसकी वजह से सारा कुछ चेंज हो जाता है और फिर नए सिरे से जो है वो सारी डील करनी पड़ती है PMDC ने अगर आप लोगों का ये मुतालबा पूरा ना किया तो आगे का अमल क्या होगा फ़िलहाल तो धरना ही है क्योंकि हमारे पास कोई चॉइस नहीं है अब हम अपने पेरेंट्स पे कब तक डिपेंडेंट रहेंगे हम चाहते हैं कि हम खुद भी कुछ करें हम अपने आप दिखाएंगे कि हम यहाँ धरना देंगे हम बैठे रहेंगे जब तक हमारी मुतालबात पूरे नहीं होते और इतने अनफेयर मुतालबा नहीं है रियलिटी ये है कि ये मुतालबा अनफेयर है ही नहीं इफ़ यू लुक एट अदर कंट्रीज़ जैसे इंडिया है US है UK कहीं पे भी जो डॉक्टर बन चुका होता है उसका अपनी कंट्री का एग्ज़ाम 50% से ही होता है उससे ऊपर नहीं होता 70% इज़ क्रेज़ी ये सेंस नहीं बनाता और फिर जब आप देख रहे हैं कि उस पर रिजल्ट्स ही नहीं आ रहे हैं हर दफ़ा सिर्फ 3% 2% रिजल्ट्स आए तो ये हमारी कंट्री के लिए भी एक फेलियर की रीज़न है जबकि दूसरे ममालिक ने इसको ईजी बनाया हुआ है तो वाई डोंट वी डू इट इन लोगों का मुतालबा ये है कि आज तक जो भी पेपर हुए हैं लाइसेंस पेपर वो 50% पे हुए हैं ठीक है लास्ट ईयर जो गवर्नमेंट PMC की आई थी उन्होंने चेंज किया था क्राइटेरिया 70% पे लेकिन फिर भी वो जब लास्ट में आकर 50% पे मान गई थी और उन 50% पे बच्चों को पास कर दिया था लेकिन इन्होंने ये किया कि इन्होंने एग्ज़ाम लिया PMDC का हमेशा 50% पे डॉक्टर्स आज तक लाइसेंस लेते रहे हैं ठीक है इस दफ़ा इन्होंने एग्ज़ाम लिया एग्ज़ाम के बाद इन्होंने रात ही में क्राइटेरिया चेंज करके 50% की बजाय 70% वाले लोगों को पास किया और जिसमें तकरीबन सिर्फ 30% रिजल्ट है 3% रिजल्ट है सिर्फ और 2600 में से सिर्फ 100 डॉक्टर पास हैं और 2500 डॉक्टर सारे फेल हैं फॉरेन से ग्रेजुएट थे जी और जो फॉरेन से ग्रेजुएट है उनमें से तकरीबन 1000 से ऊपर लोग हैं इनके 50% से ऊपर मार्क्स हैं अबाउट 60% वो लोग मार्क्स लेकर आए हैं जो कि आप फॉरेन में भी जाके इतने मार्क्स नहीं ले सकते US एक लड़का अभी मिला है उसने कहा मेरा 68% मार्क्स है हाँ बहुत सारे डॉक्टर ऐसे हैं जिनके बाहर के पेपर पास हैं प्लैब और MLE और लेकिन फिर भी वो इसमें फेल हैं कैसे हो सकता है कि एक बंदे ने पढ़ा हो और वो फेल हो जाए तो इस तरह से हम जिस ये कहते हैं कि जैसे पहले इनका क्राइटेरिया था 50% उतना ही रखें क्योंकि ऑब्वियसली अब बच्चे ज़्यादा पास हैं उनको ये मसला हो रहा है कि इतने पास हो रहे हैं अब दोबारा से दें तो ये आसान काम नहीं है बार बार पढ़ना बस ये हम चाहते हैं कि 50% पे जैसे पहले था वैसे ही हो डीसी के सामने कई दफ़ा एहतजाजी मुजाहरों के बावजूद मुतालबा पूरा क्यों नहीं हो रहा और वजह क्या है पहले होता रहा है आज इस तरह हुआ कि हम थोड़े दिन पहले ही रिजल्ट आया है और इसलिए आज ही गैदरिंग हुई है इंशाल्लाह अल्लाह ताला बेहतर करेंगे और ये लोग पहले भी एहतजाज हुआ था लेकिन क्या कहेंगे अगर ये मुतालबा पूरा ना हुआ PMDC ने मुतालबा पूरा ना किया तो आगे का अमल क्या होगा यहाँ पे बैठे रहेंगे धरना देंगे ऑब्वियसली हम लोग इधर ही बैठे रहेंगे हमने फिर क्या करना है जब हमारे एग्जाम में लाइसेंस ही नहीं हमें मिलना तो हमने लाइसेंस के बगैर क्या करना है हम जितना मर्जी पढ़ लें जब लाइसेंस ही नहीं है पास तो कुछ भी नहीं कर सकते आप तो हम इधर बैठे रहेंगे क्या कर लेंगे घर में भी तो हमने फारिग ही बैठना है फिर
د دو د پارنګ میډیکل ګریجویټس مطالبه دا 50% تیر ځل چې کم ایگزام شوی هغه په 50% باندې و اوس چې کم دغه وشو کله ایگزام ته 15 ورځې پاتې شوي نو دو د شپې ته شپې دا اعلان کو چې یار دا به موږ په 70% باندې دا یو غټ ظلم دی په دې ټیم کې دونه 70% سړی دونه پریپریشن نشي کولی او دا ډېر زیات ظلم دی د پارن ګریجویټ سره دو صرف نه صرف لکه دو صرف پارن ګریجویټ دي دا کسان چې کوم دا پارن نه دي موږ پاکستاني یو او موږ از پاکستاني موږ دا مطالبه ده چې موږ د 50% او یعنی دا دونه دغه چې لکه د ټول کم میډیکل کم بوکس چې دي په دې کې دا ډېر زیات دی دا 50% هم ډېر زیات دی که موږ نور دغه وګورو دغه کم پورټي پاس دي آل اوور دی ورلډ دا ایشوز نشي په 50% چرته هم دا نشته چې کم ځای کې دی یو سیملي اپلای موږ وګورو چې پای کې دی د 50 نه 52% هغه غوښتي ډي سي مخې ته بار بار د احتجاجي مظاهرو باوجود د ستاسو مطالبه ولې نه مني وجه څه ده دغه مطالبه یو خو دا د مافیا ده یعنی دا پیس چې کوم پیس راشتر مونږ به ووایو که نه چې دا د 6000 نه ورس 20000 ته یعنی 2700 کسانو دا کسان لکه اپلای کړي وه د دوی نه تقریبا په کروڑونو روپۍ سازېږي او په ټیسټ باندې دونه خرچ هم نه راځي او لکه بس دا یو مافیا جوړه شوې چې بس دغو بل ایشوز دا ده چې لکه هغو پاس کول نه غواړي زموږ په پیل کولو باندې هغو دغه لګېدلي دي چې هر څونه زموږ جیبونو ته پیسې راشي چې که دا کسان پاشي خو دا پیسې بیا نه راځي بار بار په دې باندې دغه کوي چې هر موږ ته د پیسې راځي دا کسان دې مه کوو چې د دو لس کاله ضایع شوي د ټولو کسانو په لکونو چا په چایناز کې په کروڑونو روپۍ لګولي دي بل زموږ د ټایم سره ډېر غټ کلواړ روان دی ډي سي که د ستاسو دا مطالبه پوره نه کړه نو را روان چې کوم لای عمل دی هغه به هم صحیح زموږ لای عمل به موږ یو پیسفول خپل پروټیسټ د خپل حق ته غوښتل لپاره موږ خپل پیسفول پروټیسټ وکړو نه به ورکوئ پی ایم ډي سي مخې درنه به هم ورکوو که په هغې کې هر قسم دغه یې موږ به هغې ټول ته قربانۍ ته تیار یو مطالبه دا ده چې دوی مخکې پرسنټیج چې کوم پاسینګ و هغه 50% و دور کې کمیشن راغی هغه 70% کو کمیشن کې زمونږ خبرې اترې وشوې سینیرانو وکړې هغوی 50 ته راوستو اوس چې کله د شهباز شریف حکومت راغی دوی بیا پی ایم ډي سي راوسته دوی موږ سره خبره وکړه چې موږ یې 50 ته راولو قرارداد هر څه په پارلیمنټ کې هر څه وشو سینیر سره خبرې وشي چې 50% وي اوس موږ د جون کې د ایگزام مطالبه وکړه چې موږ ته ایگزام ارینج کړي هغوی ډایرکټ د پی ایم سی سیزونه ډایرکټ کاپي پیسټ کړو په خپل ویب سایټ پی ایم ډي سي باندې هم 70% زړه کرایټیریا چې کومه د پی ایم سی وه هغه سلیبس نه د پی ایم ډي سي خپل نیو سکیجول شته نه هغوی هغه 50% چې کومې وعدې کړي هغه شته دی موږ دا مطالبه ده چې موږ ایگزام ورکړی دی دلته چې څومره هم سټوډنټ دي هغوی د 50% نه اباو مارکس دي دا ټول سټوډنټان دا غواړي چې څومره هم 50% اباو هلکان دي هغه دي پاس کنسیډر شي کرایټیریا دي بیا 50 ته راشي او نیکسټ ایگزامونه چې دي هغه دي په 50% باندې واخیستلی شي او د دې نه علاوه د دې اگزامپل د دې امتحان چې لکه 70% په دنیا کې نشته که په یو ځای کې هم 70% بیا د موږ نه هم په 70 واخیستی شي د ټولو نه ښه چې کوم دی په امریکا کې هغه هم 80% نه دی داسې نه په لندن کې 80% دی نه په انډیا کې زموږ پړوسی ملک دی نه په سریلانکا کې نه په ترکی کې او موږ دې په دې باندې حکومت سوچ کی چې یو ماشوم هغه په 33% باندې عادت کی د لسمه پورې هغه په 33% باندې پاس کیږي بیا وروسته دوی ورته کرایټیریا وایي چې نه ډایرکټ به د یو ایم بی بي ایس سټوډنټ راځي هغه به په 80 پاس کیږي دا ډېره نه مناسبه خبره ده زه د پی ایم ډي سي افیشل خلکو نه دا تپوس کوم چې په پی ایم ډي سي کې رضوان تاج چې کوم پریزیډنټ ناست دی هغه په خپل ایم بی بي ایس پیپر په 50% باندې پاس کړي دي نو کاینډلي هغه په دې باندې سوچ وکړي چې زم یو سټوډنټ یم د ایم بی بي ایس زما هم دا دور دی او زما د سټوډنټۍ دور دی د لایسنس ایگزام دی نو ما ته دې په 50% باندې هغه ایگزام پاس کړي ما 58.5% مارکس اخیستي دي 117 ما څخه ورکړي دي ما دې پاس کنسیډر کړي نور هم چې 100 اباو څومره کسان دي 50% اخیستي دي هغه د ټول پاس کنسیډر شي نیکسټ کرایټیریا دې زمونږ 50% شي پی ایم ډي سي مخې ته بار بار د احتجاجي مظاهرو باوجود د ستاسو مطالبه ولې نه پوره کیږي وجوهات څه دي دوی زمونږ سره د اف ام جي سره پی ایم ډي سي چې دا د سوتیلې ما غوندې سلوک کوي کومه چې دویم مور وي هغې په شانته سلوک کوي لوکل سره یو شانته سلوک موږ سره بل شانته سلوک
دا د سټارټ نه روان دی. موږ په دې باندې خفه نه یو، موږ په دې سیزونو باندې خفه یو چې زموږ سره د انصاف کیږي. موږ چې څومره هلکان چې څومره سټډي کوي د هغې د هغوی ته سله میلاویږي. لکه یو اگزام یو هلک چې دی 50% څنګه واخیستلی سټډي کړې ده ځکه خو 50% یې اخیستې دي، نو ته کاینډلی هغه بیا پاس کنسیډر که که نه. او دا مسلې چې دي دا د سټارټ نه را روانې دي. یو ګریجویټ کس ته ماته داسې وښایي چې هغه بغیر د مسلې نه پاس شوی. زما اوس زه په 2023 کې ګریجویټ شوم، زما فرسټ اټمپټ و، نو زه هم دومره د پریشانۍ سره شکار کړم. دې نه علاوه په 2022 کې چې څومره ګریجویټ شوي دي 15-16 پېرې هغوی د داسې د پریشانۍ سره شکار دي. داسې چې نیو جنریشن زمونږ اف ام جیز راځي هغوی ته به پریشانۍ جوړېږي، نه د دوی دا پریشانۍ نه ختمېږي. دوی کله په پولیټیکل باندې کله یو منسټر راځي کله بل منسټر راځي، خبرې اترې چې دی هغوی منسټران چینج کېږي. خو لکه یو څه مناسب دغه چې څنګه په بار دنیا کې یو کرایټیریا سیټ شوی دی د ایګزامونو هغه دوی نه ده سیټ کړی، او دا ډېر یو کمزورې خبره ده. ډي که د ستاسو دا مطالبه پوره نه کړه نو را روان چې کوم لای عمل دی هغه به هم صحیح. موږ به دلته خپل احتجاج په دې هایوې باندې ریکارډ کوو. موږ د دې نه تر هغه ټایمه پورې نه ځو تر ټایمه پورې چې دوی زموږ ریزلټ اپډیټ کړی نه دی، په 50% باندې کړی نه دی، نیکسټ را روانه کرایټیریا 50% کړې نه ده، منډیټري سټیشنز یې ختم کړي نه دي. موږ به تر هغې پورې دلته احتجاج ریکارډ کوو نه به ځو. زمونږ خو جي ډېر سمپل کلیر کټ مطالبات دي او داسې څه غټه خبره پکې نشته دی. خو انفارچونیټلی زمونږ غټه بدقسمتي دا ده چې زمونږ چې کوم پی ایم ډي سی دا هغه زمونږ مطالبو ته غوږ نه ږدي او زمونږ مطالبې چې کوم دي هغه مني نه. وجه صرف دا ده چې یو خو زمونږ سره دا هغه کېږي کمزوري کېږي چې یاره اف ایم جیز ډېر لو لیول کنسیډر کېږي. حالانکه که اف ایم جیز تاسو هغه کمپیر کوئ د لوکل ګراجویټ سره نو زه دا نشم ویلی چې یاره اف ایم جیز چې کوم دي هغه ډېر د لو ګریډ والا خلک دي یا چې کوم دي بغیر د سټډي والا خلک دي. فارن میډیکل ګریجویټس دي د پی ایم ډي سی مخې ته بار بار د احتجاجي مظاهرې باوجود هم د دوی مطالبه ولې نه پوره کېږي؟ وجه څه ده؟ وجه جی صرف یو خو غټه د ټولو نه مین وجه دا ده چې زمونږ پاکستان کې اول زمونږ قانونونه چې کوم دي د شپې بدلیږي، د ګنټه پس بدلیږي بغیر څه د اپرووله، بغیر څه د مخکې د انفارم کولو نه. ایون چې موږ کله فورن ته ځو نو موږ د دیو نه ان او سی واخلو چېرې جي موږ به راځو موږ به دلته اګزام ورکوو، نو د هغې باوجود دی موږ سره ان او سی و د هغې باوجود جي زموږ یونیورسټۍ نه څه ټایم کې بلیک لیست شوي، په هغې باندې موږ سټرایک ته مجبوره شو، په هغې باندې موږ درنو ته مجبوره شو، هغه موږ درنې وکړې، په هغې باندې سټرایکونه مو وکړل. نو یو خو پکې مین غټه وجه دا ده. سیکنډلی دا دی چې زموږ بورډ بار بار به چینج کېږي. پی ایم ډي سی و پی ایم ډي سی چې کوم دی هغه بیا رالو، پی ایم سی چې ګورنمنټ چینج شو هغې پی ایم سی راوستو، پی ایم سی خپل قانونونه راوستل، د پی ایم ډي سی خپل قانون و. نو د هغې بیا دویمه وجه وه. بیا د هغې نه پس چې پی ایم سی کم 70% کو هغې باندې موږ احتجاج ته مجبوره شو، ځکه چې په یو کنټري کې په یو نیشنالټي کې دا چیز نشته دی چې د یو نیشنل لایسنسنګ ایګزام چې کوم دی د هغې 70% کرایټیریا کې دي. هغې نه پس پی ایم سی چې کوم دی هغه 50 ته راوستو. نو بیا د هغې نه پس چې دا هغه چینج شو ګورنمنټ، پی ایم ډي سی بیا بحال شوه. چې پی ایم ډي سی بحال شوه نو بیا هغوی هغه کاپي پیسټ وکړو او چې کوم هغه زاړه د هغې قانونونه 70% والا هغه هغوی کاپي کړل او دلته په موږ باندې لاګو کړل ډایرکټلی. ها چې تاسو بیا لاګو کوئ خامخا لاګو کوئ، بیا به تاسو په لوکل باندې هم لاګو کوئ چې کوم ډاکټرز دي. ایون چې زمونږ کوم دلته هغه د پریزیډنټ ناست دی چې څوک هم دي د پی ایم سی والا هغه به هم راځي په 70 باندې پاس کېږي، اب هم په 70 ډګري باندې په 70% باندې به ډګري اخلي. هغه څوک دی چې هغه په 50 باندې اخلي او فورن چې کوم راځي فورن سره ولې داسې سلوک کېږي چې لوکل او فورن کې کم داسې یو قسم فرق دی چې هغې به راځي په 70 باندې به ایګزام پاس کوي او لوکل چې کوم دي هغه به په 50 باندې. سیکنډلی د لوکل لپاره چې کله پی ایم سی اناونس کو چې جی دا به هم لایسنسنګ ایګزام ورکوي، هغه جی پی ایم ډي سی ختم کو. ولې چې کله د پی ایم سی په وخت کې د لوکل او د فورن ایګزام وشو نو د لوکل هم همغسې پرسنټیج ووته، لوکل کې هم کافي تعداد کې هلکان فیل شو. ما په خپله باندې کتلي دي، موږ ته د پرایویټ کالجونو پته ده چې پرایویټ کالجونو کې څه روان دي، څه کېږي، څنګه ډاکټران ډیولپ کېږي، څنګه د ګریجویټ کېږي، د هېڅ نه دي خبر. جست کرپشن روان دی، جست چې کوم د پیسو یو گیم روان دی. نو په هغې باندې ولې هغه ایګزام ختم شو؟
اغي هم زمون سره پاغي کې فیل شي मेडिकल कॉलेजونه هم یو کاروبار جوړ شوی دی. جی بالکل دا مونږ کلیام وایو چې بالکل اوس هم دا ویلې شم چې په پی ایم ډي سي کې زه اوس 50 لیک 60 لیک ورکوم ما ته به اوس په دې ټایم باندې ما ته بغیر د هاوس جاب لایسنس ملاویږي دونه پوری کرپټ اداره ده پی ایم ډي سي پی ایم سی د دې نه یو په لاسه باندې خوا پی ایم ډي سي ډیره کرپټ اداره ده حد نه سیوا کرپټ اداره ده مونږ نه منو د دې یو قانون هم نه منو فولي ریجیکټ کوو د دې ریزلټ هم فولي ریجیکټ کوو ډي سي که د ستاسو دا مطالبه پوره نه کړه چې کوم را روان لای عمل دی هغه به هم صحیح. زمونږ دا چې کوم و سټرایک دی دا سټرایک به زمونږ په درنه کې کنورټ کیږي انشاءالله مونږ به دا کشمیر های وی بلاک کوو تر د هغې پورې به زمونږ د اسلام آباد دا یو ګاډی دننه نه شي دا زمونږ کلیام او هر یو ته دا وینا ده چې اسلام آباد ته به زمونږ نه یو ګاډی دننه نه شي یو کس به رانه دننه نه شي اسلام آباد به مونږ ټول بندوو اور سیکنډلی دا چې زمونږ چې څونه وائی ډي ایز دي که هغه کے پی وائی ډي ای ده که پنجاب دي که سندھ دي که بلوچستان دي ټول او پی ډیز به بندېږي ټول ایمرجنسی به بندېږي हर ज़ी की बज़मंग चिकम मेडिकल फैसिलिटेशन दे टोल पाबंदी की. देखिए मैं आपको एक बात बताती हूँ हर मुल्क का जो है ना एक लाइसेंसिंग एग्ज़ाम होता है हर मुल्क में होता है. पाकिस्तान कोई अनोखा मुल्क नहीं है जिसने लाइसेंसिंग एग्ज़ाम रखा है. आप कहीं भी जाएँ बाहर जाके पढ़ें आपको हर जगह लाइसेंसिंग एग्ज़ाम देना है. फ़ौरन हम बाहर से पढ़ के आते हैं तो हम कहते हैं ठीक है हम दे देंगे फ़ौरन मेडिकल एग्ज़ाम इसमें क्या कोई इशू नहीं है ठीक है. लेकिन बात यह है कि जो वर्ल्ड वाइड एग्ज़ाम्स होते हैं ना USMLE हो गया फ्लैब हो गया वो सारे का पासिंग क्राइटेरिया 50% है राइट. तो PMDC क्यों 70% रखा है पहले 50% था अब क्यों 70% हो गया. यहाँ पे इतने सारे लोग बैठे हैं उनका USMLE भी क्लियर है और उनका प्लैब भी क्लियर है उनके बाहर बाकी भी फॉरेन एग्ज़ाम्स क्लियर हैं लेकिन वो इस मुल्क में इसलिए बैठ के NRE दे रहे हैं ताकि वो अपने फैमिली वालों के साथ बैठ के उनका ख्याल कर सकें. एज़ फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स हमें हाउस जॉब की पे नहीं मिलती. हम 3 महीने काम करते रहते लेकिन हमें उसके कोई पैसे नहीं मिलते. क्या हमारे पास घर नहीं है हमने वापस अपने घर वालों को कुछ वापस नहीं देना हमें इतना पढ़ाने लिखाने के लिए ठीक है. फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट समझ आती है. दूसरी बात यह कि हम पाकिस्तान में पैदा हुए हुए लोग हैं यहाँ से रह के हम बाहर पढ़ने गए हैं. सपोज़ कोई बंदा है जो अपने बच्चे या बेटी के लिए बेहतर चाहता है राइट तो वो उसको अपनी मेहनत करके बाहर भेज देता है ठीक है क्योंकि यहाँ पे महंगा पड़ता है उसका हो सकता है मेरिट भी ना बना हो. बात है कि नहीं है. उन्होंने उनको बाहर भेज दिया. अब वापस आके जब वो उन्होंने मेहनत से भेजा वापस आके वो बच्चा बेचारा ख्वार हो रहा है. यहाँ इतने सारे लोग बैठे हैं सारे ख्वार हो रहे हैं इनके पास फैमिली नहीं है. चलो मैं मानती हूँ फीमेल्स का समझ आता है ठीक है सम ऑफ देम डोंट नीड बट जो बाकी सारे मेल्स हैं उनके पास फैमिलीज़ नहीं है वो तो मेन प्रोवाइडर है ना फैमिली के उन्होंने नहीं करना. हमारा इस वक्त ये बहुत सारी उम्मीदें वाबस्ता होती है ख़ानदान की फैमिली की अपने वालिदैन की कि वो अपने बच्चों के लिए कुछ बेहतर चाहते हैं ठीक है. अब हमारा ही मुल्क हमारे ख़िलाफ़ अगर थोड़ा रेसिज्म दिखा रहा है तो इसमें हम थोड़ा प्रोटेस्ट हमें थोड़ी अपनी आवाज़ तो उठानी चाहिए. दूसरी बात ये कि हम ये भी नहीं कह रहे कि आप NRE ख़त्म कर दो. हम आराम से कह रहे हैं हम लाइसेंसिंग एग्ज़ाम दे देंगे ये हमारे लिए कोई मसला नहीं है. चलो ठीक है दे देंगे लेकिन आप उसको थोड़ा लॉजिकल तो रखो थोड़ा इक्वल तो रखो इंटरनेशनल मुल्कों तक तो रखो कि 50% रखो. आप अनोखा ही है वाहिद पाकिस्तान के जो है भाई 70% USMLE पास करे हुए लोग हैं और आप 70% पे वो लोग नहीं कर पा रहे हैं. इज़ दिस अ जोक. इसी के सामने कई दफ़ा एहतजाजी मुजाहरे के बावजूद मुतालबा पूरा क्यों नहीं हो रहा वजह क्या है. वजह जो है अब मैं बोलना नहीं चाहती काफ़ी कंट्रोवर्शियल हो जाएगा लेकिन मैं उसका सिर्फ एक पॉइंट बनाऊंगी कि जो एक पाकिस्तानी स्टूडेंट है वो पाकिस्तान में पढ़ा है अगर उसको कभी NRE का एग्ज़ाम देना है उसको मैक्सिमम 6,000 या 2,000 इतनी फ़ीस लगेगी. जो फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट है ना उसने 10,000 देने थे. इस बार की फ़ीस जो है 20,000 थी. कैन यू इमेजिन. हम एज पीपल हु आर नॉट अर्निंग वे पाकिस्तानी शहरी बराबर के हकूक़ मतलब उनको मिलने बराबर के इंसाफ मिलना चाहिए. ये भी नहीं कह रहे कि आप लोग ख़त्म कर दें. हम सिर्फ आपको एक सिंपल सी बात कह रहे हैं कि आप उसको 50% तक ले आओ थोड़ा इक्वलिज़म रखो. ये क्या है. PMDC ने आप लोगों का ये जो मुतालबा है पूरा ना पूरा हुआ तो आगे का लाया अमल क्या होगा. आगे के लाया अमल सबसे पहले तो ये होगा कि जो बेचारे लोग पढ़ने गए हैं बाहर सबसे पहले तो वो सफ़र करेंगे. उनके बेचारे घर वाले लोग दुखी हो जाएंगे
ठीक है। उसके अलावा हम कोशिश ही कर सकते हैं कि फिर से दे दें, फिर से बंदा पूरा साल बैठ के जिसको बिल्कुल पैसा नहीं मिलता अपनी जिस चीज़ के लिए उसने पढ़ा है वो पूरा साल बैठ के मेहनत से 20,000 कमाएगा, फिर अगली दफ़ा लगा देगा, अगली दफ़ा इन्होंने कहना है 80%। कभी ना कभी तो हद होती है ना। हम इनजस्टिस तो नहीं मांग रहे, हम सिर्फ अपना हकूक़ मांग रहे हैं कि जहाँ बाहर के मुल्कों के में इंटरनेशनल मुल्कों में ये हो रहा है तो फिर इस मुल्क में क्या ऐसा ख़राबी है कि आपने 70% रख दिया है। समझ रहे हैं आप मेरी बात? लोगों की हक है, बिल्कुल मैं समझ रहा हूँ। हक है आप लोगों को, मतलब एक प्रॉपर तरीक़ाकार और हकूक़ मिलने चाहिए, और आप लोगों का ये हक भी बनता है कि हकूक़ PMDC दे दे भी। बिल्कुल दे, हमारे हक हैं, हम ऐसे ही तो नहीं पढ़ रहे ना। सिंपल सी बात है, हमें हमारे हक चाहिए, हम उसके अलावा हम और कोई स्पेशल चीज़ नहीं मांग रहे। हम तो इस बात पे भी निकल सकते हैं कि हमें पेड हाउस जॉब्स दें, ठीक है। लोगों के घरों में ज़रूरत है, लेकिन फिर भी लोग इतने साल से अनपेड हाउस जॉब कर रहे हैं। आप यकीन मान सकते हैं कि आप 3 महीने 2 महीने कुत्तों की तरह काम करें और उसके बाद आपको तनख्वाह भी ना मिले। ये यहाँ जो खड़े हुए इधर लोग थे उनको भी तनख्वाह मिलती है, हर बंदे को तनख्वाह मिलती है, हमारे हॉस्पिटल की आया को तनख्वाह मिलती है, लेकिन हम फिर भी तनख्वाह के बगैर काम करते हैं। ये भी एक हमारा हकूक़ है, वो हम नहीं निकलने मांग रहे। हम इस वक्त सिर्फ एक सिंपल बेसिक राइट मांग रहे हैं, दैट इज़ गिवन टू एवरीवन के 50%। ये आई डोंट थिंक ये कोई बहुत मुश्किल काम है या आपने चांद से तारे तोड़ के लाने हैं, आई डोंट थिंक सो। आप 50% कर दें। अगर हमने इस बार नहीं रोका, उन्होंने 95% तक ले जाना है। भला भला बंदा भी फिर तरक्की नहीं कर सकता। फिर आप लोग कहते हो भाई मुल्क के लिए लड़ो, मुल्क के लिए लड़ो। जब मुल्क हमारे लिए नहीं लड़ा तो फिर हम कैसे लड़ें? مونږ د PMDC نه داسې مطالبات ته چې دی اکثر مونږ مجبوره کی دی زمونږ نه اگزام اخلي، هغه مونږ نه د دی نه څه کرایټیریا شته، نه څه سلیبس شته، एकदम د 50 نه 70 ته دی جمپ وای. اول نه سټوډنټس ته 50% وي، بیا چې اگزام ډیټ راشي هغه نه یو منت مخکې او 2 هفتې مخکې دی اناونس کی چې 70% کرایټیریا. زمونږ بس د دی نه دا مطالبات دي چې زمونږ ته د کرایټیریا 50% کی، زمونږ چې کم سټپ 2 اگزام دی هغه کې د منډیټری سټیشن مونږ ته ختم کی، انلیمیټډ اټیمپ دی کی، او بل دا چې چا 50% اگزام کې مارکس اغستی دي او 70 نه دی اغستی هغه دی پاس شي. ځکه چې څومره هم اگزامز کیږي زمونږ بهر کنټری کې کیږي یا نور اگزامز کیږي هغه کې 50% کرایټیریا وي. دی به کې دا نوی قانون نه وباسلی خپل کینی، کله سیستم چینج کوي، کله سلیبس چینج کوي، کله کرایټیریا چینج کوي، کله زمونږ ډیوز بړاوي. مونږ خو لکه نشو افورډ کولی. د دې هر څه نه مونږ تنګ رالو، نو ځکه په روډونو راووتو، د دې مخې ته کېناستو. PMDC مخې ته بار بار د احتجاجي مظاهرو باوجود د ستاسو مطالبه ولې نه مني؟ وجه څه ده؟ وجه مونږ هغه خو به هغوی ته ښه معلومه وي چې وجه څه ده چې دی زمونږ سره فیس کېږي نه، مونږ له راوځي نه. مونږ بس دی ته وایو چې زمونږ مطالبات دا مونږ ته ومنلی شي، ځکه چې مونږ هر ټایم د دی د لاسه نشو ذلیله کېدی، مونږ هر ټایم نشو افورډ کولی. دی نه شیډیول راځي، شیډیول کله 9 میاشتې بعد اناونس کړي خپل اگزام، کله 10 میاشتې بعد اناونس کړي خپل اگزام. بس مطلب سیستم څه سیستم یې نشته. مونږ وایو چې مونږ ته 50% کرایټیریا کې او چې چا 50% مارکس اغستی دي هغه یې په 50% پاس کړي، ځکه چې اوس 2700 ماشومان اپیر شوي هغه کې دی صرف 100% 100 ماشومان او دلته چې کوم میډیکل سټوډنټان دي د هغې په کرایټیریا کې فرق دی ډیر زیات، ځکه چې زمونږ فورن چې کم دی هغوی نه دی لایسنس اگزام اخلي، او خپل چې کم دی میډیکل سټوډنټ هغوی نه هېڅ قسم اگزام نشته، هغوی نه صرف په یونیورسټي بیس باندې اگزام اخیستی شي، هغه هم 50% اگزام وي، نور هېڅ دغه نه. صرف مونږ یې دلته کې ذلیله کوي، دی فورن والا دی ذلیله کوي، دی روډونو باندې مجبوره کړي دي، د خپل کور نه ضلالت سره راوتي یو، بېعزته یې کېږي د دی د لاسه، دی د روډونو په دغه باندې. دا ښه خبره نه ده. مونږ وایو چې مونږ ته د انصاف میلاو شي او زمونږ دا مطالبات دې پوره شي. انصاف پکار دی چې کوم د ستاسو دغه مطالبه ده د PMDC نه، نو که دا دوی ونه منله روان له عمل به هم صحیح. مونږ به ناست یو، مونږ به پاسونه هغې پورې به نه پاسو، درنه به ورکوو، مونږ به نور هېڅ نقصان نه کوو، نه مونږ خپل ملک ته نقصان کوو، نه خپل خلکو ته نقصان کوو. بس مونږ به د PMDC مخې ته ناست یو، مونږ له به دی زمونږ مطالبات پوره کوي. خبره ده چې پاکستان کې پبلک سیکټر میډیکل کالجز ګورئ، پرایویټ ګورئ، هر یو پرچه د فرست ایئر نه واخلئ د 5th ایئر پورې 50% باندې پاس ته، که د 100 نمبرو پرچه ده ابه 50 باندې پاس ته، د 150 ته ابه 75 باندې پاس ته. ما 68.5 اخیستی، زه ولې فیل یم؟ بل یو د 50 نه چې چا هم اباو دي، ولې مونږ او کې فرق ولې کوي؟
دا یو خبره ده. دویمنۍ خبره ده چې دوی د مخکې نه چې کوم د پی ایم ډي سي اګزامونه اخیستي دي ان ال ای والا اګزامونه اخیستي دي پای باندې به 50 باندې پاس دي. هغه په 50 پاس کوي ما به 68 هم نه پاس کوي. دا غلطه خبره ده کنه. او سوپر شي دغه نه کوي موږ به دغه ناس یو او زموږ سره ظلم دی. دا مطالبه څه لرئ؟ مطالبه دا ده چې زمونږ د پاسینګ پرسنټیج دی هغه 50 ته راولي. دا یوازې د پاکستان دغه نه دی خپل پبلک او کم چې دا پرایویټ دی سیکټر هغه د اف ام جي سره برابر یو شان دي ټریټ کړلی شي. هغه د 50 دي مونږ د 50 شو یا د هغه هم 70 کوي کم چې پاس شوي د فیل کی. بل خبره دا ده چې تاسو یې اس ام ال وګورئ پلاب وګورئ کم ایگزام ګورئ ټوله دنیا کې هغه 50% باندې پاسینګ دغه دی. نو موږ څه پاس ټاپ کول خو نه راغلي موږ دغه مارجن نه وځو 50 نه ما ابا کو زه دغه ډاکټر په سټانډرډ باندې راځم نو بیا ما ول نه پاس کوي څه چل دی. دا پی ایم ډي سي مخې ته د بار بار احتجاجي مظاهرو باوجود د ستاسو مطالبه ولې نه مني ولې نه پوره کیږي وجه څه ده؟ ما ته خو داسې ښکاري چې دا هغو دنده چلی. مونږ 2675 کسانو 20 هزار روپۍ راجمع کړې فیس مو ورکو 5 کروڑ 35 لاک روپۍ رالی. په دې ټیسټ به څونه خرچ راغلی مونږ وایو 1 کروڑ راغلی 4 کروڑ 35 لاک دو جیبونو ته واچول. دی نه خو بل ایزي منی نشته دی که نه بس بل بیر دغه شانتې دغ کوه پیسې جیب ته اچوه بل بیر دغ کوه کروڑپتیان شول. دا خو زیاتی دی. په 2675 کسانو کې 107 کسان پاس دي. مونږ ما په چینا کې د نور ورونو په چینا کې مونږ په دومره ټینشن کې سبقونه ویلي دي. مونږ 15 کاله سبق ویلی دی. بیا دلته کې انټرنشپ زموږ یو کال پای کې مونږ سبق ویلی هاوس جاب کې مونږ سبق ویلی دی. بیا دې ټیسټ دپاره مونږ چوټیانې اخیستې بیا مونږ سبق ویلی دی. ټیسټ اسان و ټیسټ هغه مونږ ته هغه ام سی کیوز پته وه. بیا ما د استادانو نه کنفرم کړل 140 پلس زما راتلل د دوی هم دغه شانتې راتلل. بیا هم مونږ دغه کیږو فیل کیږو. دا غلطه خبره ده چې تاسو 4% ستاسو پاسینګ پلان دی چې 4% به پاس کوو 5% پاس کوو بل پیر به دو راځي 20 هزار روپۍ جمع کوي 5 کروڑ 6 کروڑ روپۍ راځي او خپل جیبونو ته اچوي. دا غلطه خبره ده. ډي سي که د ستاسو دغه مطالبه پوره نه کړه چې کوم پاسینګ 50% نمبرو تاسو مطالبه کوئ نو روان چې کوم لایعمل دی هغه به هم صحیح. زمونږ د احتجاج دی دا مونږ درنې ته د کوم به ناست یو مونږ ایپور نه ځو. مونږ خو لکه داسې چل دی مونږ انپیډ او جابې کوو نه به ځو خپل دغه ته دلته کې به ناست یو هفته دي والي 10 ورځې دي والي مونږ دلته کې ناست یو سړک به بند دي اما سه جرم نه کوو. هر دا جمهوري ملک دی احتجاج زموږ حق دی. مونږ بالکل وایلنس فری مونږ احتجاج کوو. مونږ به ناست یو که دوی چېرته له وړو چتۍ به مونږ باندې دوی مونږ وهي ابه دو قصوري مونږ به ناست یو مونږ به داسې هم نه وایو مونږ به وټکوي څه به وکړي مونږ ټول عمر حق به غواړئ بل حق به غواړو. مونږ څه بل څه شی خو نه غواړو. لیګل ډیمانډ دی چې 50% په ټوله دنیا کې چلیږي 50% ستا د ټول سټوډنټانو دپاره دی دلته کې که پبلک سیکټر میډیکل کالجز دي که پرایویټ دي هغونه خو ته ان ال ای نه هلې په 50% باندې ستا یقین دی چې هغه سټینډرډ ډاکټر دی. زه په 68.5 باندې زه ستا یقین نه زه صحیح ډاکټر نه یم. دا غلطه خبره ده. مونږ دې بهر ملکونو ته چې تللي وو 68.5 دي زما 68.5 دي. زما په 200 ام سی کیوز کې 140 پلس پاسو خو دوی ماله 137 مارکس راکړي د دې پرسنټیج مونږ راوباسو 68.5 راځي. زه فیل یم. ولې مونږ چې کله چاینا ته ځو بل ملک ته ځو که نه داسې نه وي. دلته کې ګورئ 50% نه چا هم مارکس سیوا دي د 50 یا د 50 نه سیوا دا د هغو حق جوړیږي. ستا سټوډنټ په دلته کې په پاکستان کې په 50 پاسي زما هغه په 50 باندې فیلي. ولې دا خو ظلم دی. نو دا لکه مونږ ډیمانډ چې دي الیګل دي مونږ بالکل الیګل یوه خبره نه کوو. 50% دغه دی 60% هم نه منو. ټول حق هم جوړیږي چې ستاسو دا مطالبه پی ایم ډي سي ومني. کمی هم نه منو که 55 ته کمی هم نه منو 50 ته به راولي مونږ به الله خپل دغه پرېږدو که نه دا به مونږ درنې ته دا کو دا وړه ټول ناست یا بېروزګاره خلک دی 30 کال عمرونه 35 یو روپۍ نه ګټي بس دغه ناست یو په کور کې ناست یو دلته کې ناست یو جو ناست پيو. हम बार बार इसलिए आ रहे हैं क्योंकि पीएमडीसी हमारी बात नहीं सुन रहा. पीएमडीसी का हमेशा से रूल रहा है कि 50% पे रिजल्ट देंगे लेकिन एफएमजीज के साथ हमेशा से ये ज़्यादती होती आई है कि उन्होंने 50% की बजाय हमेशा 70% रखा है और हम हर साल धरना देते हैं हर साल यही होता है फिर वो 50 करते हैं फिर वो 70 करते हैं फिर 50 फिर 70. अब एक रूल रखें और हमारी डिमांड नहीं है कि 50 पे रखें. हम डॉक्टर्स हैं मजाक नहीं है. अगर आप लाइसेंसिंग एग्ज़ाम की बात करते हैं तो दुनिया में ऐसा कोई भी लाइसेंसिंग एग्ज़ाम नहीं है जिसका क्राइटेरिया 60% या 70% है. हर किसी जो भी कंट्री है सबके लाइसेंसिंग एग्ज़ाम का क्राइटेरिया सिर्फ 50% है. ये एक वाहिद हमारा मुल्क पाकिस्तान है जिसके इदारे पीएमडीसी ने ये रखा है रूल कि जो भी रिज़ल्ट होगा जो भी क्राइटेरिया है वो 70% है. हम 70% को रिज़ल्ट को नहीं मानते क्योंकि ये हम सब के साथ सरासर ज़्यादती है. हम चाहते हैं कि हम लोगों के मुतालबात पूरे किए जाएँ और ये जो रिज़ल्ट इन्होंने 70% पे दिया है जिसका रिस्पॉन्स सिर्फ 3% बन रही है परसेंटेज उसके मुकाबले में इसको री अनाउंस करके 50% पे सबको जस्टिस दिया जाए. कुछ
कुछ दिनों पहले एहतजाज यहाँ पे रिकॉर्ड किया गया था, आज फिर आप लोग यहाँ पे आके एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे हैं। पीएमडीसी के सामने बार बार एहतजाज करने के बावजूद भी आप लोगों का जो मुतालबा है क्यों पूरा नहीं हो रहा, वजह क्या है? ये तो अब पीएमडीसी बता सकती है। तब भी उन्होंने बात की थी कि वो 50% करेंगे, लेकिन फिर क्या हुआ कैसे हुआ हमें खुद नहीं पता कि 70% पर रिजल्ट आ गया है। जबकि जैसे ये बता रही हैं कि पूरी दुनिया में ये कानून लागू है कि 50% पे होना चाहिए, फिर पीएमडीसी ऐसा क्यों करे, ये हम उनसे खुद जानना चाहते हैं। हाँ, और दूसरा जो ये बात अब पीएमडीसी कर रही है कि नर्सों को डॉक्टर का ओहदा दे दिया जाए। हम एफएमजीज क्या हैं? हम डॉक्टर नहीं हैं। आप जाके हर अस्पताल में देखें, एफएमजी भरा पड़ा है और एफएमजी ही सिर्फ काम कर रहा है। उनकी इतनी कोई वैल्यू नहीं है इधर। हम डॉक्टर्स हैं, हमें माना जाए, उस चीज़ का दर्जा दिया जाए। हम नर्सेज से भी हमें बदतर ट्रीट किया जा रहा है यहाँ पे। जैसे कि डॉक्टर साहिबा ने बोला, मैं इनसे एग्री करती हूँ, उन्होंने बिल्कुल ठीक बात की है। पीएमडीसी के नए रूल के मुताबिक पाकिस्तान की नर्सेज अपना क्लिनिक खोल सकती हैं। क्लिनिक खोलने का मतलब उनको डॉक्टर्स का ओहदा दिया जा रहा है, लेकिन हम जो बाहर से जितनी मेहनत से यहाँ पे हमारे साथ कई लोग हैं जिनकी माएँ अपना जेवर बेच के अपने बच्चों को बाहर पढ़ाने के लिए भेजती हैं। कुछ बाप ऐसे हैं जो कर्जे में अब खुद को डुबो के अपने बच्चों को डॉक्टर्स बनाने के लिए जाते हैं। बच्चे जब 5 साल के बाद मेहनत के बाद यहाँ पे आते हैं तो हम लोगों के ऊपर एक और जुल्म सताया जाता है, जो कि 70% का रिजल्ट है, जो कि पूरी दुनिया में कहीं नहीं है। पीएमडीसी ने अगर आप लोगों का ये 50% का जो मुतालबा है पूरा ना किया तो आगे का अमल क्या होगा? यहाँ पर धरना देंगे? हम जारी रखेंगे अपना धरना। हम नहीं जा रहे, हम अपने हक के लिए आए और हक लेके जाएंगे यहाँ से। ये सिर्फ हमारी बात नहीं है, हम 1200 लोगों की मसला नहीं है, ये 1200 फैमिलीज़ का मसला है। हम सारे एफएमजीज के लिए बात करें और हम अपने एफएमजीज के लिए पूरा हक लेके जाएंगे यहाँ से। ये धरना होगा और धरना होगा। हम बिल्कुल पीसफुल प्रोटेस्ट करें, किसी किस्म का कोई हल्ला गुला या कुछ नुकसान नहीं हो रहा। लेकिन अगर पीएमडीसी हमें इस बात पे मजबूर करेगी तो हम मजबूर होके कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे। लेकिन हमारा मुतालबा है कि पीसफुली सारे हमारे जो मुतालबात हैं उनको पूरा किया जाए। फॉरेन से जो मेडिकल ग्रेजुएट्स तलबा है और यहाँ के जो मेडिकल के तलबा है उसके क्राइटेरिया में फ़र्क है और उनके लिए कोई अलहदा मतलब पासिंग मार्क्स के आप लोगों के लिए अलहदा है? उनके लिए 50% है, हमारे लिए नहीं है। बल्कि एक पॉइंट पे तो उनका अब एग्ज़ाम लेना भी बंद कर दिया गया है। सिर्फ एग्ज़ाम हमारा है, हमें एग्ज़ाम से देने में कोई मसला नहीं है, लेकिन उसका क्राइटेरिया ठीक रखें, जस्टिस रखें उसमें और एक स्टैंडर्ड रखें। हर साल हर दफ़ा में जलील करने का कोई मकसद बनता नहीं है, यही होता आ रहा है हमारे साथ। एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं, क्योंकि जो पीएमसी पहले से लॉ जो उन्होंने बनाया था रूल, उसके मुताबिक हर साल में ये टेस्ट 4 बार कंडक्ट होना था। लेकिन हम जो पूरे साल से इस टेस्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, अब आप देखें ये अगस्त में आके पहला अटेम्प्ट हुआ है और जिसका रिज़ल्ट 70% है। आगे का कोई स्केड्यूल नहीं है कि दूसरा ये कब लेंगे, क्या करेंगे। कहने का मतलब ये है कि 70% रिज़ल्ट तो है ही है, उसके अलावा हम लोग को ये भी नहीं पता कि अगला एग्ज़ाम होगा कब, क्योंकि पूरे साल में जहाँ 4 अटेम्प्ट होने चाहिए वहाँ पर ये फर्स्ट अटेम्प्ट है। इसलिए हम कहते हैं कि हम लोग पे थोड़ा रहम करें खुदारा। हम पाकिस्तानी हैं, अगर हम बाहर डॉक्टर बनने गए हैं इसका मतलब ये नहीं है कि हम बाहर के हैं, हम पाकिस्तानी हैं। और आप लोगों से यही हमारी रिक्वेस्ट है कि हमारे जो जायज़ मुतालबात हैं प्लीज़ उन्हें पूरा कीजिए। زموږ سمپل ډیمانډ دا دی چې په پوره دنیا کې چې کم ځای کې هم د یو ډاکټر کوالیفاید ډاکټر راشي او هغه لایسنسنګ ایگزام ورکړي د هغې پاسنګ کرایټیریا چې کم د هغه 50% ده. که موږ لکه د پاکستان او د نورو کنټریز کمپیریزن وکړو نو یو کې امریکا زموږ نه ډېر مخکې دي. ټیک شو جي چې د هغې غونته کې کنټریز چې کم دی د هغې پاسنګ پرسنټیج د ایگزام چې کم دی نو هغه 50% دی. تاسو موږ ته ولې 70% کو؟ لکه سمپل مطلب دا دی چې تاسو موږ د سیستم ته انټر کول نه غواړئ، یا دی کې بس تاسو سه انټرنل مفاد وي کاغذ اوس ایکسپوز کوم نو ماته نه دي پکار چې هغه خبرې زه وکړم. دا د زمونږ جي همدغه ایگزام په 7000 8000 روپۍ باندې کېدو د هر یو کس نه 20000 روپۍ اغشتې دي. په 2600 الکانو کې صرف تقریبا 98 الکان دوی ډاکټران دی پاس کړل. تاسو چې ماته ووایئ چې پر 2600 کې صرف د 98 سټډي کړې وه. تقریبا د 1200 الکانو 50% نمبر نمبر دی دا هغه 1200 کسانو کې کسان راغلي چې موږ خپل حق راکې موږ پاس یو. پریزیډنټ صاحب چې کوم دی نو هغه د ځان نه پریزیډنټ اف پاکستان چې جوړ کړی دی، وایي نه زه نه راکوزېږم، زه تاسو سره خبره نه کوم. نو دا خو زموږ چې جمهوري آئیني حق دی، موږ به راځو، موږ به روډ هم بلاک کوو، هر څه به کوو. که بیا تاسو په موږ باندې لاس اوچتوئ، موږ پسې ینګ ډاکټر اسوسییشن د کې پی کې د پنجاب ولاړ دی، که دی په موږ باندې لږ هم لاټي چارج وکړو ټول هسپتالونه په پوره پاکستان کې بندېږي. او دا زموږ چې حق دی، ولې موږ بهر لاړو نو ولې موږ بهر ملکي شو.
چې دوی زمونږ نه دومره نفرت کوي نو بس بیا خو صفا خبره چې دا د میډیا مخامخ زه دا ریکویسټ کوم چې بیا باقاعده NOC درکړی شوی وه چې تاسو بهر ته تلئ مطلب میډیکل کې هم داخلې اخیستې؟ جی بالکل تاسو ما ته ووایئ چې د یو ملک اجازت نی ماته چې ته بهر لاړ شې نو ما ته ویزه ایشو کیدی شي نشي کېدی. موږ دی له دام جي ووې چې تاسو باندې دا فارن کوالیفاید ډاکټران دومره بد لګي نو تاسو یو NOC یو اناونسمنټ وکړئ چې نن نه پس په پاکستان بهر نه ځي. مونږ بهر لاړ شو مونږ پاکستان ته راشو زه جی په 2015 کې ګریجویټ شوم تر 2023 پورې نن زمدنه پورې زما جواب نه دی شوی ولې چې دی وایي کله PMDC کله PMC اوس دا دی چې د ټولو دپاره مارکس ریډکشن وشو او زمونږ دپاره هغه ریډکشن 70% ته ورسولو. تاسو ما ته 70% باندې کما ایگزام پاس هم کو ته ماله سره راکې تنخواه ته ماله نه راکې د هاوس جاب زما انپیډ دی ټریننګ ته ماله نه راکې ډسکریمینیشن دی په هر ځای کې شروع کړی دی لکه په انډیا کې چې یو قوم دی چې ډېر سپک ولکتلی کېږي دی موږ له هغه ګوري دا جي ټول ډاکټرز دي. مونږ خپل حق غواړو مونږ ورته وایو چې تاسو د دنیا تاسو د انګلینډ نه ښه ملک یئ تاسو د امریکې نه ښه یئ ورشه انډیا نه تپوسو کوي بنګلادیش کې تپوسو کوي نیپال کې د هغې ټول ډاکټرز په رایل کالج اف فزیشنز کې ناست دي ولې چې هغوی خپل خلک سپورټ کوي هلته دا ډسکریمینیشن نشته چې ته د خیبر میډیکل کالج نه ګریجویټ نو ته پاس اسمانې او ته فارن نه ګریجویټ نو ته تا ته چې کوم دی به زه نوم نه علم ته هغه شی زمونږ چې زمونږ لیوني چې مونږ راځو دلته کې دا روډونه بندو یا مونږ لیوني چې کورونه هم پریښي دي راغلي زمونږ مور او پلار چې د لس کالو نه مونږ ته په انتظار دي زما بچی دا دی مونږ ولوي چې مونږ خو 50% نه بره دي مونږ پاس یو دی مونږ ته کرایټیریا 70% کا PMDC مخې ته بار بار احتجاجي مظاهرو باوجود د ستاسو مطالبات دوی ولې نه مني وجه څه ده؟ همدغه خو چې مونږ هم سوچ کوو که نه چې مونږ سره دښمني ته دی څه ده مونږ سره څه دښمني راته دی لکه مطلب د 2015 نه 14 نه چې کوم دی همدغه د ستاسو د مشرق ټي وي په دې شیشه باندې دا خبره کوم او زه شکریه هم ادا کوم ستاسو چې تاسو راغلي یې دومره په دې شیشه باندې مونږ د دنیا ځل دا خبره وکړه چې اخر PMDC ته مونږ نه مسله څه ده مسله صرف دا کېدی شي چې یاره تاسو زمونږ پرایویټ کالجونو کې سبق ووایئ بهر مه ځئ چې دا هر څه مونږ ته پاتې شي. پرایویټ کالجونه خو دلته یو کاروبار دی یاره جی چې نو دغه خو نو د هلکان ولې بهر روان دي او بیا ته وایې چې سټینډرډ اف ایجوکیشن نو سټینډرډ اف ایجوکیشن باندې خو ستا یو کالج هم ریکګنایز نه دی انټرنیشنلی تر اوسه پورې ورلډ فیډریشن میډیکل ډایرکټر تاسو وګورئ د پاکستان یو ګریجویټ فارن کنټري ته نشي تللی اوس دې وخت کې او زه تلی شم ولې چې زه WFME سره د چاینا نه ریکګنایزډ یم زه هغه خبرې نه کوم ماشاءالله زمونږ ټول ډاکټرز کمیونټي یو شان ده خو مونږ وایو چې یو شان ټریټ کوي که نه سیکشن د پاکستان انصاف پکار دی جی بالکل انصاف پکار د پاکستان آئین وایي سیکشن 24 دی یا آرټیکل 24 دی یا 25 دی کې غلطي کوم چې every citizen of this country is equal before the law there shall be no discrimination upon gender race education etc بل جی دی په ما مخکې تعلیم بند کړی دی یا لکه که زه ولی وایم چې زه ټریننګ ته تلل غواړم MCPS کول غواړم FCPS کول غواړم ما ته وایي نه ته نشي کولی نو یو خوا لایسنس نه راکې بل خوا د ایگزام راله 70% ته ورسولو بل خوا هلکان فیل کې بل خوا 20,000 روپۍ هلې بل خوا فارن ته مې پرېږدیم او چې بیا راشم بیا مې ذلیله کړم مخکې مې ټریننګ ته ته ما خودکشۍ له تیارېږه ما څه له تیارې ته دې خو سمپل جي طریقه ده چې ریکویسټ په صدر صاحب ته وکړم یا چیف جسټس صاحب ته چې زموږ نه نیشنلټي واخله زموږ نه ده پکار ریفیوجي سټیټس راکړه کېدای شي چې ته بهر ملکونو کې موږ لاړ شو امریکا کې د دې ځای نه خو ښه د لیټرین خو به صفا کوو چې هلته څه خو به ګټو PMDC که د ستاسو دغه مطالبه پوره نه کړه نو را روان چې کوم لای عمل دی هغه به هم صحیح جی زمونږ خو را روان چې کوم دی تاسو د میډیا د ټولو نه خبر یئ چې لا مطالبات د خلکو ډېر ارڅه پاتې دي ستاسو د پاکستان نه د ټاپ کلاس پروفیشنل بهر ملکونو ته لاړه دغه رنګ به تدین هم د ټاپ کلاس ډاکټران بهر ته لاړ شي ټیک شو او بل غټه خبره چې دا چې دی مطالبه نه مني نو اټومیټک خبره ده بیا به مونږ خامخا احتجاج به خپل ریکارډ کوو کوم آئیني حق دی زما که په ما باندې پولیس لاس اوچتوي بیا به ینګ ډاکټر اسوسییشن پاسي او هغوی به دا ټول اسپتالونه بندوي بیا به حکومت په دې نه خفه کېږي چې ینګ ډاکټر اسوسییشن ولې اسپتالونه بند کړه اوس د میډیا باندې دا بیانونه روان دي پکار دی که نه وزیر اعظم صاحب ته چې ته په سینټ کې ناست وي او تا وي چې د PMDC صدر داسې دی داسې دی داسې دی نو اوس راشه که نه PMDC صدر ته ووایه که نه چې دا دومره سټوډنټان راغلي دا را چا بچي نه دي دا را چا بچي نه دي د پلار مور ډېر زیات امیدونه هم دي چې کوم دلته څومره راغلي دي چې کوم دوی د بهر نه مطلب فارغ شوي دي په میډیکل کې او چې کوم دوی ډاکټران شوي دي نو هغې نه پس اوس دلته راغله خپل حقوق نه ورته میلاویږي بس افسوس دی یاره جی افسوس نه زه خو به بدقسمتۍ سره به زه دا وایم چې زه په دې افسوس کوم چې زه په دې ملک کې ولیم که دا بل ملک وي زه به یې په سر باندې کېنولم جی غټه خبره دا ده چې زه د نرسز سټاف خلاف نه یم خو تاسو په پارلیمنټ کې بل پاس کوئ او هغوی ته ډاکټر عهده ورکوئ دلته کوالیفاید ډاکټران دا دي ولاړ دي او ته هغه لایسنس نه ورکوې سیسټم ته نه پرېږدې خو دې کې ستاسو مطلب دی انټرنل که نه دې کې چې مونږ نور څه ووایو دغه ملک دی او دغه قانون دی
دا مونږ جی مطالبه کوو ستاسو د مشرق ټي وي په ساتت سره چې مهرباني وکړئ زمونږ دا خبره وزیر اعظم صاحب ته ورسوئ، زمونږ خبره پریزیډنټ صاحب ته ورسوئ، زمونږ خبره چیف جسټس صاحب ته ورسوئ چې یاره دا تاسو دا مسله مونږ ته حل کړئ. دا ډاکټر ګجر صاحب راغلی دی، دا د ینګ ډاکټر اسوسییشن طرف نه د پنجاب کوارډینیټر دی. ٹھیک شو جی ته یو فون ته صرف انتظار دی. ټول پاکستان کې بس هسپتالونه او پی ډیانې بندي، خو مونږ نه غواړو چې نقصان وشي. دا د مونږ لسو منټو ته روډ بند کو، امبولانس راغو هغه مخه په صحیح طریقه باندې پروفیشنلی پرېښودو، بیا مو روډ کولاو کو. اے سی صاحب راغو خبره وکړه، اوس منی ټیک ته که نه مني مونږ خپل حق لرو، بیا چې مونږ هر څه کوو بیا د مونږ نه ګورنمنټ نه خفه کېږي جی. ځکه چې د 2015 نه زه ناست یم، زما پلار وفات دی، داسې د دې کې ډېر ملګري دي، یقین وکړئ چې د والد صاحب درېیمه ده، هغه یې راغلي دلته خپل حق ته. مور ورته ویلي چې هغه غږ مه کوه، مخکې غم وکړه، په کور کې حالات خراب دي. हमारा मुतालबा इनसे ये है कि हमने 50% लेके हमें पास किया जाए, क्योंकि इनका क्राइटेरिया यही था कि जिसके 50% होंगे वो पास होगा. सारी दुनिया में यही हिसाब है कि 50% नंबर लोगे तो आप एग्ज़ाम में पास होगे. पूरा MBBS आता है एग्ज़ाम में, कोई थोड़ा सा एग्ज़ाम नहीं होता, ठीक है. इतना पढ़ना पड़ता है और हमारी तो हाउस जॉब भी है. हाउस जॉब के दौरान हमने एग्ज़ाम दिया, ठीक है. मेरे तो मोर देन 60 हैं, इधर बच्चों को एक एक नंबर से फेल कर दिया जस्ट बिकॉज उनके 70% नहीं आए. तो मुझे लगता है कि ये जानबूझ के हमारे साथ ऐसे कर रहे हैं और ये हमेशा करते भी रहेंगे. अगर हम आज ना बोले तो ये हमेशा हमारे साथ ऐसे जुल्म करते रहेंगे और हम अब इनको छोड़ने वाले नहीं हैं. हमारा रिज़ल्ट दोबारा अपलोड करें और हमें पास करें, तब जाके हम यहाँ से हटेंगे, अदरवाइज़ हम यहीं खड़े हैं. डीसी के सामने कई दफ़ा एहतजाजी मुजाहरों के बावजूद अब आप लोगों का मुतालबा क्यों पूरा नहीं हो रहा, वजह क्या है? वजह यही है कि ये लोग हद दर्जे के करप्ट आदमी हैं, ठीक है. हमसे इतने इतने पैसे ये ले चुके हैं, हम इनको पैसे दे दे के थक गए हैं और हमें तो कुछ पॉजिटिव होता नज़र आता नहीं है. ये लोग हमसे ऐसे ही पैसे लेते रहेंगे. एक तो अगर तुम लोग नहीं कोई काम कर सकते, तुम लोग सीटें छोड़ो और यहाँ से चले जाओ, किसी कंपेटिटर बंदे को जगह दो ताकि वो यहाँ पे आए और वो अच्छे से. और प्रेसिडेंट साहब तो आते ही नहीं हैं, ठीक है. आज भी वो नहीं आए, तो मुझे नहीं लगता कि वो अपनी ड्यूटी सही से निभा रहे हैं, तो उनको यहाँ से ना फारिग करवाएं. मेडिकल ग्रेजुएट्स और यहाँ के जो लोकल है उसके क्राइटेरिया में फ़र्क है, और मतलब आप लोग चाहते हैं कि बराबरी होना चाहिए? हम चाहते हैं बराबरी होनी चाहिए. चलो आप लोग इनसे एग्ज़ाम नहीं ले रहे, ठीक है, तो हमसे एग्ज़ाम ले रहे हो तो कोई बराबरी का कोई थोड़ा बहुत हमारे लिए आप लोग रख लो कि हम लोगों को 50% पे एग्ज़ाम पास करने दो. जो कि पहले लाइसेंस लेके बैठे उन्होंने 50% पे पास किया है. ये कहाँ के रूल है कि उनको लाइसेंस दे दिए 50% पे और हमें नहीं दे रहे. मुझे तो इनकी समझ नहीं आती, किसी को भी इनकी समझ नहीं आती. और अब आई थिंक हमारे पास लास्ट ऑप्शन था कि हम घरों से बाहर निकले और इनको सबक सिखाएं, हमारा रिज़ल्ट दोबारा से अपलोड करें और हमें पास करें, तब हम यहाँ से जाएं. डीसी ने अगर आप लोगों का ये मुतालबा पूरा ना किया तो आगे का अमल क्या होगा? हम लोग यहाँ पे धरना देंगे, हम लोग यहाँ से हटेंगे नहीं, हम रोड ब्लॉक्स कर देंगे, ठीक है. इनको भी आने जाने से रोक देंगे. हम लोग तो अब इनको जीने नहीं देंगे जब तक कि ये लोग हमें हमारा हक नहीं देते. हम लोग थक चुके हैं इनसे बिल्कुल. हम लोग बिल्कुल इनसे ना बिल्कुल अक के यहाँ पे अब आए हैं, तो हम नहीं चाह रहे कि हम लोग यहाँ से जाएँ. बैठना पड़ा महीना, हम यहीं पे बैठेंगे, जो करना है इन्होंने कर लें, तो हम तो अब जाने वाले नहीं. मसला ये है कि जब एक दफ़ा मतलब कभी पीएमसी आ जाती है, कभी पीएमडीसी आ जाती है, जैसे जैसे गवर्नमेंट चेंज होती है वैसे पीएमसी पीएमडीसी चेंज होती रहती है, तो उनके रूल रेगुलेशन कुछ होते हैं दोबारा. अभी जैसे पहले 50% पे क्राइटेरिया था तो वो बच्चों के लिए इजी था पास करना. 70% तो किसी कंट्री का नहीं होता. और अब पीएमडीसी आई है तो उन्होंने 70% रख दिया है. आपको जैसे कि ये तो पता ही होगा कि 2600 बच्चे अपेयर हुए, जिसमें से उन्होंने 100 पास किए, 2500 फेल हुए हैं. तो हमारा ये मुतालबा है कि रिज़ल्ट को दोबारा से 50% पे री अनाउंस किया जाए और बच्चों को पास किया जाए, उनका हक दिया जाए. ऐसे सड़कों पे बच्चों को बार बार ख्वार नहीं किया जाए. डीसी के सामने कई दफ़ा एहतजाजी मुजाहरों के बावजूद मुतालबा पूरा क्यों नहीं हो रहा, वजह क्या है? इनको मेरे ख्याल में ये बहुत ज़्यादा करप्ट हैं और इनको ये है कि बार बार बच्चे फेल करेंगे. फ़ीस देखें, पीएमसी की फ़ीस 12,000 थी, इन्होंने 20 कर दी है, जबकि पहले फ़ीस जो थी पीएमसी ने भी ज़्यादा की है. 6 से वो 12 पे आए हैं, ये लोग 12 से 20 पे चले गए. तो जितने बच्चे बार बार फेल होंगे इनका फ़ायदा ही है, इनको बार बार फ़ीस जाएगी. डीसी ने अगर आप लोग का ये मुतालबा पूरा ना किया तो आगे का अमल क्या होगा? आगे का ये है कि हम लोग ये वाला हाईवे दोबारा ब्लॉक करेंगे. जब तक नहीं होता हम लोग इस स्ट्राइक को धरने में कन्वर्ट करेंगे.
और अपना हक लेके जाएंगे, हम लोग ऐसे नहीं जाएंगे। कतुन को द फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स چې کوم طالب علمان وي د هغوی تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. دوی دا و چې کوم 50% کرایټیریا ده هغه د واپس بحال کړی شي او که دغه بحال نه شوه نو دوی چې کومه دغه احتجاجي مظاهره ده دا به درنیز شکل اختیاروي. دوی به د PMDC مخې ته باقاعده درنه ورکوي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.